علیکم ورحمۃ اللہ. میرے محترم بزرگوں اور نوجوان ساتھیوں، آج جس مقصد کے تحت ہم سب کا اکٹھا ہونا ہوا ہے، یقیناً وہ ہم سب کے لیے باعث تشویش ہے اور باعث غور ہے، کیونکہ ہم جس مقصد کے تحت یہاں پہ جمع ہوئے ہیں وہ بہت ہی اہم اور بہت ہی امپورٹنٹ معاملہ ہے جو تری استری پنچایتی چناؤ سے جڑا ہوا مدعا ہے. میرے محترم، آپ کو پتہ ہے کہ کسی بھی سماج اور کسی بھی قوم کی ترقی اور تنزلی کی جو ضمانت ہوتی ہے وہ صرف اور صرف تعلیم پر ہوتی ہے، لیکن تعلیمی صورتحال بھی اگر ہمارا متحد ہو، ہمارا مستحکم ہو، تو اس کے پیچھے کہیں نہ کہیں سیاست کار فرمائی ضرور ہوتی ہے. اس لیے میرے محترم، اگر آپ سب نے اب تک یہ سوچا ہوگا کہ ہم اپنے بستی کی اور اپنے سماج کی ترقی کرنا چاہتے ہیں، اپنے پورے پنچایت کی ترقی کرنا چاہتے ہیں، تو یقیناً کسی نہ کسی شخصیت کی قیادت کے سامنے ہمیں اپنے سر نگوں ہونا ہوگا. جب بھی ہم جا کر کے اس کی قیادت میں اپنی قوم کو آگے بڑھا سکتے ہیں، چاہے وہ تعلیم کے میدان میں ہو، سیاست کے میدان میں ہو، سماجی استحکام کے میدان میں ہو. میرے محترم، اگر آپ کے سامنے کوئی ایسا امیدوار، کوئی ایسا پرتیاشی سامنے آ رہا ہے جنہوں نے تمام مدعوں کو لے کر کے اپنے بازوؤں پر وہ طاقت، وہ توانائی لے کر چل رہے ہیں، یقیناً وہ ہمارے سامنے ماموں جان جناب نور اللہ صاحب ہیں، شاید نور اللہ صاحب ہیں. یقیناً اس شخصیت کے اندر وہ ارجا ہے، وہ طاقت ہے جو اپنے قوم کی اس صورتحال کو بدلنا چاہتے ہیں. اس لیے میں آپ سب سے التماس کروں گا، گزارش کروں گا کہ عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں. میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر، میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر، راہ رو آتے گئے اور کارواں بنتا گئے. میرے محترم، یہ بھی ایک چھوٹا سا قافلہ، چھوٹا سا کارواں ہے، یقیناً آپ سب اگر ملتے جائیں گے، متحد ہوتے جائیں گے، تو یہی کارواں ایک دن بالکل سیاسی ابھار کے روپ میں ہم سب کو دیکھنے کو ملے گا انشاءاللہ عزیز. میں یہ آپ سب سے التماس کروں گا، گزارش کروں گا کہ آپ ان سب کو بھاری، شاید مغلّہ صاحب کو بھاری متوں سے وجے بڑھائیے، تاکہ وہ اپنی قوم، اپنے سماج کے بارے میں، خصوص اپنی پنچایت کے ہر فرد بشر کے بارے میں وہ تمام تر چیزیں سوچ سکیں جو پنچایتی راج کے انترگت جو بھی یوجنائیں آتی ہیں وہ جن جن تک پہنچنے کی ساری ذمہ داری لے رہے ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب میری باتوں پر عمل کرتے ہوئے، میں شاید نور اللہ صاحب کو جیت کے اگریم بدھائی کے روپ میں ان کو مالا پہنانا چاہتا ہوں. پہنا دوں ان کو مالا؟ بالکل بالکل، انشاءاللہ، کیوں نہیں. چلیے، انشاءاللہ یہ آغاز ہے، انجام بھی انہیں مالا کے ساتھ ہی کریں گے.